गुज़िश्ता किस्त का खुलासा। वो हंसा, फिर वो बहुत सारी बातें करते रहे। जुगनू को उकाड़ा कर बहुत ही मज़ा आया था। वाकई बचपन की यादें बहुत सुहानी थीं और अब भी इन्हें लगता ही न था कि इतने अरसे बाद वो मिले हैं। वो ही बेतकल्लुफ़ी, वो ही अंदाज़, वो ही प्यार था इन सब के दिलों में। किस्त नंबर 3। जुगनू, चलो तुम्हें उकाड़ा की सैर करा लाऊं। बोर हो रहे होंगे आप। सुबह नाश्ते से फारिग होने के बाद वो बैठे गपशप लगा रहे थे। इसके बाद सब अपने अपने कामों की गर्ज से उठ गए और नानू जान बेटी तो सो गई थी, तो जानिया ने इससे कहा था, मैंने कितनी बार कहा है कि मेरा नाम ना लिया करो, मैं तुमसे बड़ा हूँ, मेरा अदब किया करो। इसने डांटा था तो वो इसकी परवाह न करते हुए हंसती रही। इसे सोचों में गुमसुम देखकर जानिया ने पूछा, कहाँ गुम हो गई जुगनू आप? कहीं नहीं, बचपन की एक बात याद आ गई थी। इसने इसे देखते हुए कहा, क्या बात याद आई है? मुझे भी बताए ना। यही कि मुझे जुगनू पुकारने पर मैंने तुमसे कहा था, मेरा नाम ना लिया करो, मैं तुमसे बड़ा हूँ, अदब किया करो मेरा। फिर कुछ नहीं। अरे तो जुगनू, खड़े होकर देखें, आपके कंधों तक तो आ ही गई हूँ। और नानू जान कहती हैं 21 साल तक लड़की का कद बढ़ता है और अभी तो मैं 17 साल की हूँ। 21वें साल में आपके बराबर तक आ ही जाऊंगी। इसने खनकता हुआ कहका लगाया। फिर तो तुम आलम चन्ना की भतीजी लगोगी। क्यों, मैं अच्छी नहीं लगूंगी क्या? बहुत अच्छी लगोगी, मगर कभी मेरे बराबर आने की कोशिश ना करना। इसने भारी आवाज़ में रोब के साथ कहा। वो एकदम खिलखिलाकर हंस पड़ी। वो भी मुस्कुरा दिया। वो तेज़ी से उठी और हंसती हुई किचन की तरफ चली गई। नानो, शाम को हम पार्क जाएंगे। जुगनू को अपने शहर का खूबसूरत पार्क राइड्स एंड टाइड्स दिखाने के लिए जा रहे हैं। मौका गनीमत जानकर इसने बहुत बात छेड़ दी। वो जानती थी बड़े मामू के सामने वो किसी चीज़ की फरमाइश कर डाले तो वो हर हाल में इसे पूरा करते थे। अक्सर नानू से भी नाराज़गी मोल लेनी पड़ती थी इन्हें, मगर जानिया ने इन सब को बहुत मोहब्बत दी थी। बड़े मामू को तो खुसूसी जब भी इसका कहना ना टालते थे। इस वक्त भी यही हुआ। इसके कुछ कहने से पहले ही वो बोल पड़े, हाँ तो इसमें इजाज़त लेने वाली क्या बात है? तुम लोग तैयार हो जाना, तुम सबको शाम में ले जाऊंगा। इनका अंदाज हमेशा की तरह बेनियाज मगर मुशफ़्क़त था। वो दिल ही दिल में मुस्कुरा दी। नानो इस बात पर चुप सी रह गईं। यूं भी इन्हें घर के मर्दों की नफ़ी करने की आदत ना थी। जाने से पहले इसने मुमानी के साथ मिलकर सब काम मुकम्मल किए और किचन साफ करके कमरे में आ गई। शावर लेकर इसने फिरोज़ी सूट पहना और इस पर ब्लू कोट पहनकर बाहर निकल आई। बड़े मामू इस वक्त चाय से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। अवाइल दिसंबर के दिन थे। दिन में तो कोई ख़ास सर्दी नहीं थी, लेकिन शाम होने के साथ उनकी बढ़ जाती थी और अंधेरा फैलने के साथ ही अच्छी खासी सर्दी हो जाती थी। मामू ने इसे अलर्ट पोजीशन में देखा तो कप खाली करके उठ खड़े हुए। तुम लोग बाहर चलो, मैं चाबी लेकर आता हूँ। वो कमरे की तरफ बढ़ गए। दोनों मुमानियों के साथ वो और जुगनू गेट से बाहर आ गए। अच्छा अम्मी जान, हम जा रहे हैं। मसरूर आपके पास हैं और मैं भी इनको पार्क छोड़कर आ जाऊंगा। जब आना होगा तो जाकर ले आऊँगा। बेटा ध्यान से जाना, उन्होंने नसीहत की। आप फिक्र ना करें। वो इन्हें खुदा हाफिज़ कहते हुए आ गए। चलें, उन्होंने ड्राइविंग सीट पर बैठते हुए कहा। जी मामू जान, जानिया ने जवाब दिया। खाने की सब चीज़ें दे रख ली हैं जानिया बेटा। जी मामू जान, वो खूब चहकती रही। सोसाइटी से राइड्स एंड टाइड्स का 5 से 7 मिनट का फासला था। खुशगवार माहौल था। इसी अथना में पार्क भी आ गया। वो गाड़ी से बाहर निकले तो ठीक ठाक उनकी ने इसका इस्तकबाल किया। ऐसे मौसम से तो इसे इश्क था। मामू गाड़ी को लॉक करके आगे बढ़े तो जुगनू भी इनके पीछे आगे बढ़ा। 14वीं शब का चांद प्यार करने वालों को अपनी तरफ बुला रहा था।
हल्की हल्की हवा चल रही थी। जानिया को ठंडक का एहसास हो रहा था। वो सर झुकाए कोट की जेबों में हाथ डाले चल रही थी। पार्क लोगों से खचाखच भरा हुआ था। लोग बेफिक्री से मटर गश्त कर रहे थे। दूसरी तरफ पार्क के प्ले लैंड की रोशनियां माहौल को चमक बख्श रही थीं। अभी पार्क कंप्लीट नहीं हुआ था, मगर इसका इफ्तिताह हो गया था और लोग जैसे टूट पड़े थे। इस्लामाबाद और लाहौर के बाद इस तर्ज का पार्क उकाड़ा में वजूद में आया था, इसलिए जगह जगह पत्थर पड़े हुए थे। मामू इनको छोड़कर चले गए थे। वो लोग कुछ देर तो बैठे रहे, फिर बड़ी ममानी बोली, तुम लोग जाओ, इंजॉय करो, हम इधर बैठते हैं, आप भी चलें। जुगनू ने कहा, नहीं, तुम लोग इंजॉय करो, घूमो फिरो। वो सर असबाब में हिलाता हुआ आगे बढ़ गया। 12 दर की सीढ़ियों से पैरों को छोटे छोटे पत्थरों पर मजबूती से जमाते हुए बड़ी एहतियात से वो दोनों नीचे उतर रहे थे कि जाने कैसे इसका पैर फिसला और बावजूद कोशिश के वो खुद को संभाल ना सकी। मुंह से हल्की सी चीख निकली और वो गिरने ही लगी थी कि जुगनू ने फुर्ती से पलटकर इसका हाथ पकड़ लिया। वो खौफ से आंखें बंद किए हुए थी। अचानक अपना हाथ जुगनू के मजबूत हाथ में महसूस करके झट पलकें उठाई और इसके हाथ में अपना हाथ देकर खामोश रह गई। कुछ तो खौफ था और कुछ ये कि पत्थर मजीद नाहमवार थे, लिहाजा नीचे आने तक इसका हाथ जुगनू की गिरफ्त में ही रहा। वो नीचे पहुंचकर जुगनू को ही देख रही थी। क्या हो गया था जानिया? जानिया मुतबस्सम सी नज़रों से इसे देख रही थी। जब मालूम था ना कि ये जगह मुनासिब नहीं तो यहाँ क्यों आई? वो गुस्से और झुंझलाहट में बोला, हर बार आती हूँ, लेकिन नहीं मालूम आज क्या हुआ कि तवाज़ुन बरकरार ना रख सकी। इसलिए कि इस बार तुम्हें मालूम था कि गिरने से पहले थामने वाला मौजूद है। जानिया ने झट से सफाई पेश की, आओ झील की तरफ चलें, ज़रा पैर भिगो लें। नहीं, यहीं बैठो, अभी तो चोट लगने से बची हो। एक तो सर्दी, दूसरे ठंडे पानी में जाने का ख्याल ही इसे अहमकाना लग रहा था। वो वहीं खड़ी नज़ारे करती रही। जुगनू भी इसके साथ खड़ा इंजॉय कर रहा था। कितनी ही देर वो अपने हाथ पर मजबूत हाथ का लम्स महसूस करती रही। यही लम्स तो इसने इस रोज़ भी महसूस किया था, जब वो इससे टकराने के बाद ज़मीन पर बैठती चली गई थी और इसने इसका हाथ थामकर इसे उठाया था। कितना तहफ़्फ़ुज़ आमेज़ एहसास है ये। एक लम्हे को मुझे यूँ लगा जैसे किसी मजबूत पनाह में आ गई हूँ। जानिया, कहाँ हो तुम? जुगनू इसकी सोचों का तसलसल तोड़ दिया। हूँ, वो चौंकी। चलें? नहीं, अभी तो ट्रेन में बैठेंगे, बोट में बैठकर पार्क की सैर करेंगे। आज नहीं, फिर आ जाएंगे, अभी वापस चलो। जी। वो बातें करती सुस्त सुस्त कदम उठाती इसके साथ चली आई। पत्तनों के पास आकर इसने नर्गिस से अंदाज में कंधे झटके तो बेख्तियार एक खफीफ सी मुस्कुराहट जुगनू के लबों का इशार कर गई। क्या बात है, इतनी जल्दी आ गए तुम लोग? बड़ी ममाली ने कहा, बस यूं ही, जानिया का पाँव फिसल गया था तो फिर दिल नहीं किया। जुगनू ने कहा, कैसे, ज़्यादा चोट तो नहीं लगी? छोटी ममाली ने इसका हाथ पकड़कर पूछा। अपना पाँव दिखाओ, बड़ी ममाली ने एकदम परेशान होकर कहा। ऐसी कोई बात नहीं है, बस यूं ही पत्थरों से पैर फिसल गया था, परेशानी की कोई बात नहीं है। मेरा ख्याल है खाना खा लिया जाए। इनकी परेशानी देखकर इसने बात का रुख पलटा। जानिया बेटा, बताओ, अगर ज़्यादा चोट आई है तो अभी तुम्हारे मामू को बुलाती हूँ, डॉक्टर के पास ले चलते हैं तुम्हें। नहीं ममानी जान, मैं ठीक हूँ, अगर चोट लगती तो वाविला मचा देती, मेरी आदत है तो आप लोग वाकिफ़ ही हैं। शुक्र है। खाने के बारे में क्या राय है आपकी? इसने मोमानी से पूछा। जुगनू से भी पूछो। उन्होंने जुगनू की तरफ इशारा किया। मेरा ख्याल है घर जाकर सबके साथ खाया जाए, इसने रसान से कहा। तो फिर इतना सामान उठाकर लाने की क्या ज़रूरत थी? इसने मुँह बसोर कर कहा, तुम कौन सा सर पर उठाकर लाएंगी?
گاڑی میں آیا تھا، گاڑی میں ہی جائے گا، اتنا پریشان کیوں ہو رہی ہو؟ چھوٹی ممانی نے پیار سے اس کے سر پر چیت لگائی۔ یوں وہ گھر آ گئے، یوں وہ بنا کچھ کھائے پیے کچھ ہی دیر بعد اس ارادے سے کہ کسی دن پھر آئیں گے چلے آئے۔ بڑی ممانی نے فوراً کھانا لگایا، سب نے پرتکلف ماحول میں کھانا کھایا، لیکن کسی نے بھی نانو کو جانیہ کے بارے میں نہیں بتایا، ورنہ وہ آئندہ کبھی سے پارک جانے کی اجازت نہ دیتی جب تک کہ پارک مکمل تیار نہیں ہو جاتا۔ ممانی وغیرہ کچن صاف کرنے چل دیں اور ماموں نماز کے لیے۔ وہ نانو کے پاس بیٹھ گئی، پھر چائے کے خیال سے کچن میں آ گئی۔ ممانی جان نے گرما گرم کافی تیار کی ہوئی تھی۔ تم اپنے اور جگنو کے لیے کافی لے جاؤ، بنا دی ہے میں نے۔ وہ 2 کپ لیے لاؤنج کی طرف جانے کا تصور کر ہی رہی تھی کہ جگنو وہیں چلا آیا۔ کافی؟ اس نے آفر کی۔ جی نہیں، شکریہ، بڑے شگفتہ اور مہذب انداز میں انکار کر دیا اس نے۔ کیوں؟ مجھے کافی پسند نہیں، بہت کڑوی ہوتی ہے۔ کیا لندن میں رہ کر بھی کافی نہیں پیتے تھے آپ؟ کیوں؟ لندن میں رہنے کے لیے کافی پینا شرط ہے کیا؟ اس کے ہونٹوں پر بڑی شریر ہنسی کھل رہی تھی۔ شاید۔ اس نے لاپرواہی سے شانے اچکائے اور دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ جانیہ؟ اس نے جگنو کی پکار پر گردن موڑ کر دیکھا تھا، مڑی نہیں تھی۔ جی؟ کہاں جا رہی ہو؟ چائے بنانے؟ کس کے لیے؟ آپ کے لیے۔ کیوں؟ آپ کافی نہیں پیتے، اس لیے۔ اور آپ ہمارے مہمان ہیں، آپ کی پسند ناپسند کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے۔ پتہ نہیں اتنے عرصے بعد کیسے ہمارے غریب خانے پر آ گئے ہیں، ہو سکتا ہے پھر کبھی زندگی میں اکاڑا کا رخ بھی نہ کریں۔ ارے اتنے شکوے؟ وہ مسکرایا۔ تم سے کس نے کہا کہ میرے لیے چائے بنا کر لاؤ؟ آپ کافی جو نہیں پیتے، مگر یہ تو نہیں کہا کافی ہرگز نہیں پیوں گا۔ آپ نے بھی کہا تھا کہ جی نہیں، شکریہ، اس نے جگنو کی طرف پلٹتے ہوئے کہا۔ ہاں، لیکن اگر تم دوسری بار کہتی تو میں شاید پی بھی لیتا، مگر تم تو اصرار کیے بنا ہی چائے بنانے چل دی۔ آپ کو ایک چیز جب پسند ہی نہیں ہے تو کیوں اصرار کرتی؟ میرا خیال ہے اب مجھے کافی پی ہی لینی چاہیے، اور جتنے دن اکاڑا رہوں گا تمہارے ہاتھ کی بنی کافی ضرور پیوں گا، چاہے کتنی ہی کڑوی کیوں نہ لگے۔ اب خوش؟ ناخوش تو میں پہلے بھی نہیں تھی، وہ بھی اپنے نام کی ایک تھی۔ لائیے، اس نے جانیہ کے ہاتھ سے کافی کا مگ لے لیا۔ میں آپ کی ممنون ہوں، بے اختیار ہی وہ کہہ گئی۔ کس لیے؟ وہ پوری توجہ سے اس کی طرف متوجہ ہوا۔ پارک میں آپ نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، ورنہ میں گر جاتی۔ جھجکتے ہوئے بالآخر اس نے کہہ ہی دیا۔ میرے ہوتے ہوئے ایسا ہونے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ رہ گئی ہاتھ پکڑنے کی بات تو یہ ہاتھ میں تعمیر تھامنے کے لیے تیار ہوں۔ بڑے ٹھہرے ہوئے اور سنجیدہ لہجے میں وہ بولتا چلا گیا۔ جی؟ وہ جہاں کی تہاں رہ گئی۔ آپ پلیز ضرور اس بات پر سوچیے گا۔ یہ کہہ کر وہ رکا نہیں، بلکہ بڑے نپے تلے قدم اٹھاتا ہوا باہر نکل گیا۔ اوہ میرے خدا! اسے تو جیسے بے ہوشی میں ٹوٹ کے ہوش آیا۔ اوسان پہلی ہی فرصت میں ختم ہو گئے۔ آج کی شب تو کسی طور گزر جائے گی۔ رات گہری ہے مگر چاند چمکتا ہے ابھی۔ وہ کھڑکی میں کھڑا چمکتے چاند کو دیکھتے ہوئے سوچ رہا تھا، وہ کتنی آسانی سے جانیہ کو اپنے دل کی بات کہہ آیا تھا، اب کھڑا مسکرا رہا تھا۔ اگلے دن وہ جگنو کا سامنا کرنے سے کترا رہی تھی، مگر سامنا تو اسے ہر حال میں کرنا ہی تھا، چھپ کر تو نہیں رہ سکتی تھی۔ وہ کمرے سے باہر آئی تو جگنو نانو سے گپ شپ میں مصروف تھا۔ وہ اس کو سلام کر کے نانو کے پاس ان کے تخت پر ہی پاؤں رکھ کر بیٹھ گئی۔ وہ بالکل نارمل انداز میں بات کر رہا تھا، اس کے لہجے، اس کی باتوں سے کہیں محسوس نہیں ہو رہا تھا کہ رات اس نے اتنی بڑی بات کہی تھی۔ شاید مذاق میں کہہ گیا ہو، اس نے خود کو ٹوکا۔ وہ تو خود جگنو کی بات پر رات بھر ڈسٹرب رہی تھی۔ اس نے کیسی بات کہہ دی تھی اسے؟ وہ اس کا اچھا دوست ہے، بچپن کا دوست۔
لیکن اس کے دل میں اس حوالے سے کوئی خیال نہیں آیا تھا۔ اس نے جگنو کو نارمل دیکھا تو خود بھی ریلیکس ہو گئی۔ اس کے تنے ہوئے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ اس کے دل سے منو بوجھ اتر گیا تھا۔ وہ پرسکون ہو گئی۔ آپ نے ناشتہ کر لیا؟ اس نے جگنو سے پوچھا۔ جب میزبان تم جیسے ہوں تو مہمان بھوکے ہی رہیں گے۔ کیا مطلب؟ کچھ مطلب نہیں، سمپل کبھی ناشتہ نہیں کیا۔ جاؤ بیٹا، دیکھو عذرا نے ناشتہ تیار کر لیا ہوگا۔ جگنو کی بات سے انہیں ایک دم شرمندگی کا احساس ہوا تھا۔ واقعی وہ اب تک بھوکا بیٹھا ہوا تھا۔ جگنو کو بھی نانو کے انداز سے ندامت محسوس ہوئی۔ اس نے فوراً کہا، سوری نانو جان، مومانی جان مجھ سے ناشتے کا پوچھ کر گئی تھیں، لیکن میں نے خود کہا تھا ابھی نہیں کروں گا۔ میں تو جانیہ کو یوں ہی چھیڑ رہا تھا۔ اس نے وضاحت دینا ضروری سمجھا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے بیٹا، میں سمجھتی ہوں، سوری کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ خاموش ہو گیا۔ اسے یکدم ہی شرمندگی نے اپنے حصار میں لے لیا۔ میں ناشتہ لے کر آتی ہوں۔ وہ اٹھ کر کچن کی طرف بڑھ گئی اور جگنو اس کی پشت کو دیکھتا رہا۔ ابھی تک جگنو گھر والوں کو شادی کے سلسلے میں ٹالتا رہا تھا، مگر اب جانیہ کے بغیر وہ اپنی زندگی میں کچھ خلا سا محسوس کرنے لگا تھا۔ مما جانی کے بے حد اصرار پر اس نے شادی کی حامی بھری تھی، لیکن اس کے باوجود کہا تھا کہ اگر اسے لڑکی پسند آئی تو وہ شادی کرے گا، ورنہ نہیں۔ تبھی اس کے ذہن میں جانیہ کا تصور ابھرا تھا اور اسے اپنے خوابوں کی شہزادی جانیہ میں نظر آ گئی تھی۔ ایک آئیڈیل پیکر جانیہ کی صورت میں اس کے سامنے تھا۔ اس نے اکاڑا واپس جا کر مومانی جانی کو اپنے انتخاب کے بارے میں بتا دیا تھا کہ اسے جانیہ پسند ہے اور شادی کرے گا تو جانیہ سے کرے گا، مگر میں تو زوبی کے والدین سے بات کر چکی ہوں، تم بس ایک نظر زوبی کو دیکھ لو، پھر بات فائنل ہو جائے گی۔ وہ لوگ ہمارے ہم پلہ ہیں اور زوبی تمہارے ساتھ سوسائٹی موو کر سکے گی لندن میں۔ مگر مما، مجھے جانیہ پسند ہے اور شادی بھی اسی سے ہوگی، ورنہ میں شادی نہیں کروں گا۔ اس نے دو ٹوک اور حتمی لہجے میں کہا، تم دیکھ آئی ہو نا خالہ کا گھر، وہ لوگ آج بھی وہیں کے وہیں ہیں جہاں آج سے 20 سال پہلے تھے۔ تم خود سوچو کیسے مناسب ہوگا، کوئی جوڑ بھی تو ہو، اور تم بتا رہے ہو FSC کے امتحان کا انتظار کر رہی ہے۔ جانیہ، اتنی کم تعلیم، تم اپنا جوڑ اور یہ دیکھو، وہ لندن میں رہنے کے قابل بھی نہیں ہے کہ کیوں؟ لندن میں رہنے والے لوگوں کو سرخاب کے پر لگے ہوتے ہیں اور مجھے اپنی مرضی سے زندگی گزارنی ہے تو ساتھی بھی میری پسند اور مزاج کا ہوگا، اور جانیہ ہر لحاظ سے میرے انتخاب پر پوری اترتی ہے۔ بس اگر میری زندگی میں شامل ہوگی تو جانیہ، ورنہ کوئی نہیں۔ یاسمین بیگم دل سے تو نہیں، مگر جگنو کی وجہ سے راضی ہو گئیں۔ وہ مجبور ہو گئی تھیں کہ وہ بڑی مشکلوں سے تو آیا ہے اور شادی کرنے پر تیار بھی ہوا تھا، اور وہ جو ٹھان لیتا ہے وہی کرتا ہے، چاہے دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے۔ جگنو کے تصور میں اس کی خوابناک آنکھیں، ستواں ناک، سراہی دار گردن، گلابی رنگت، عنابی ہونٹ، گلابی سنہری چہرے پر بکھری بکھری زلفیں جو اس کے گالوں کو چھو رہی تھیں، چمکتی آنکھیں جو پلکوں کی چھاؤں میں آدھی چھپی ہوئی تھیں اور گھنی پلکوں کے نیچے کومل رخساروں پر بوسہ دے رہی تھیں، اور حسن و جمال کی تمام تر رعنائیاں دل میں اتاری جا رہی تھیں۔ اس کے جذبات میں ہلچل سی مچی تھی، اس کی دھڑکنیں عجیب سے انداز میں راگ لاپ رہی تھیں۔ لیٹے لیٹے اس نے 2-3 بار آنکھیں کھول کر خود کو سونے سے روکا تھا۔ ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھ لگی، جانیہ کا تصور بار بار اس کی آنکھوں میں لہرا رہا تھا۔ اس نے تکیہ سر پر رکھا اور مسرور سے انداز میں اسے سوچتے ہوئے سو گیا۔ ایک دم اور اتنی جلدی سب کچھ ہوا تھا کہ وہ اپنی تقدیر پر حیران رہ گئی تھی۔ تقدیر کی دیوی اس پر مہربان ہو گئی تھی۔ وہ سر جھٹک کر مسکرا دی، اور جب ان کی بات طے کی گئی
ساتھ ہی یاسمین بیگم نے شادی کی ڈیٹ بھی فکس کر دی تھی۔ ایک تو وہ دیر نہیں کرنا چاہتی تھیں اور دوسرا جگنو بھی دیر کے حق میں نہیں تھا۔ ساجدہ بیگم باضد تھیں کہ شادی کے لیے تیاری کرنے کو کچھ وقت دیا جائے، لیکن ان کے لاکھ شور کرنے پر بھی مہلت نہیں دی گئی اور مقررہ تاریخ پر ان کی شادی طے پائی۔ نانو جان، یقین کریں میں نے یہ رشتہ اس لیے نہیں جوڑا، یقین کریں جانیہ میری زندگی کا سب سے بڑا سچ ہے، میرا دل چاہتا ہے خوشی سے پاگل ہو جاؤں۔ یقین کریں مجھے جہیز کی ضرورت نہیں، جو میرے پاس ہے وہ بھی جانیہ کا ہی ہے، پھر اس نمائش کی ضرورت نہیں، پلیز شادی اپنی تاریخ پر ہی ہونے دیں، کینسل مت کریں پلیز نانو جان۔ جگنو نے فون کر کے انہیں کسی بھی رد و بدل کے لیے منع کیا تھا، ورنہ یاسمین بیگم نے جگنو کو بتایا تھا کہ خالہ جان جلدی کی شادی کے لیے تیار نہیں۔ تب جگنو نے ان سے بات کی تھی اور اپنی بات منوا لی تھی۔ یوں خوش اسلوبی سے سب کام طے پا گئے۔ جانیہ خواب کی سی کیفیت میں تھی۔ شادی اور اتنی جلدی، بلکہ افراتفری میں۔ یہ بے یقینی کبھی بری طرح دہلا دیتی تو کبھی یقین طمانینت سی بھر جاتی دل میں۔